अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ आप लोग बिल्कुल खैरियत से होंगे। आज हम इस्लामियात का अगला सबक शुरू करेंगे जिसका नाम है सफ़रे ताइफ। सबसे पहले आप लोग अपनी बुकलेट का सफ़ा नंबर 175 अपने सामने खोलें। इस सफ़ा पर सबसे पहले मैं आपको सफ़रे ताइफ का तारुफ जो है उसके बारे में बताऊंगी कि सफ़रे ताइफ था क्या हमारे पास। चलिए शुरू करते हैं। सफ़रे ताइफ का तारुफ। करीबन 10 साल से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का में इस्लाम की तबलीग करते रहे, लेकिन लोगों की ज़्यादा तादाद ने इस्लाम कबूल ना किया। इन हालात को देखते हुए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का से बाहर तबलीग का इरादा किया। नबूवत के 10वें साल शवाल के महीने में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ताइफ तशरीफ़ ले गए। ताइफ मक्का से जनूब की जानिब 90 किलोमीटर के फासले पर एक सरसब्ज़ शादाब शहर है। हज़रत ज़ैद भी सफ़र में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थे। सफ़र के दौरान हर जगह इस्लाम की तबलीग की, लेकिन किसी ने इस्लाम कबूल ना किया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ताइफ का सफ़र जारी रखा। अब इसमें मैंने आपको सफ़र ताइफ का तारुफ बताया है कि ये सफ़र क्यों किया गया। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 10 साल तक मक्का में इस्लाम की तबलीग करते रहे। तबलीग का मतलब है कि इस्लाम की दावत देते रहे, इस्लामी तालीमात के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने की नसीहत करते रहे, तलकीन करते रहे मक्का के लोगों को। लेकिन लोगों की ज़्यादा तादाद ने उनकी बात को नहीं माना, इस्लाम को कबूल नहीं किया। तो इन हालात को देखते हुए आपने मक्का से बाहर जाकर तबलीग करने का इरादा किया। उन्होंने कोशिश की कि अगर मक्का के लोग इस्लामी तालीमात को नहीं मान रहे तो मक्का से बाहर के लोगों को इस्लाम की तरफ लाया जाए। तो नबूवत के 10वें साल शवाल के महीने में, शवाल क्या इस्लामी महीने का नाम है, शवाल के महीने में आप ताइफ तशरीफ़ ले गए। आपने ताइफ का सफ़र शुरू कर दिया। अब ताइफ क्या है? ताइफ मक्का से जनूब की जानिब 90 किलोमीटर के फासले पर एक सरसब्ज़ शादाब शहर है। ये मक्का से जनूब की तरफ एक शहर है जिसका फासला मक्का से 90 किलोमीटर है। तो आपने जब मक्का के लोगों ने इस्लाम की दावत को कबूल नहीं किया तो आपने ताइफ का सफ़र शुरू किया। तो उस सफ़र में आपके साथ हज़रत ज़ैद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो भी थे। सफ़र के दौरान रास्ते में जितनी भी मुख्तलिफ शहर आते गए, आपने हर जगह इस्लाम की तबलीग की, इस्लाम की तालीमात सिखाने की कोशिश की, लेकिन किसी ने भी इस्लाम को कबूल ना किया। लेकिन फिर भी आपने ताइफ का सफ़र जारी रखा, आपने अपनी कोशिश जारी रखी। जैसे जैसे आप ताइफ का सफ़र तय करते गए, रास्ते में हर जगह आप लोगों को इसकी तालीमात देते रहे। अब अगला है कि ताइफ में दावत इस्लाम। सफ़र के बाद जब आप ताइफ पहुँचे तो ताइफ में आपने दावत इस्लाम किस तरह दी। कबीला सकीफ़ के तीन सरदार अब्द यलैल, मसूद, हबीब, जो आपस में भाई थे, आपकी दावत को कबूल ना किया और बदअखलाक़ी से पेश आए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ताइफ में 10 दिन क़याम फरमाया और इस्लाम की दावत दी, लेकिन किसी भी सरदार ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत को कबूल ना किया। वहाँ के लोगों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ बहुत बुरा सलूक किया, पत्थर मारे, गालियाँ दी, जिससे आप दोनों ज़ख्मी हो गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बाग में पनाह ली जो ताइफ से 5 मील पर था। इस बाग के मालिक अतबा और शीबा थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अंगूर की बेल के साए में बैठकर दुआ की। वो दुआ क्या थी? ऐ अल्लाह, मैं तुझी से अपनी कमज़ोरी और बेबसी और लोगों के नज़दीक अपनी बेकदरी की शिकायत करता हूँ। ऐ सबसे बड़े रहम करने वाले, तू कमज़ोरों का रब है और तू ही मेरा परवरदिगार है, तो तू मुझे किसके हवाले करता है?
کیا کسی اجنبی کے جو مجھے دیکھ کر مجھ پر منہ چڑھاتا ہے، یا دشمن کے جس کو تو نے مجھ پر قابو دے دیا؟ اے اللہ، اگر تو مجھ سے ناراض نہیں ہے تو مجھے کسی کی بھی پرواہ نہیں ہے، تیری حفاظت مجھے کافی ہے۔ میں تیرے چہرے کے اس نور کی پناہ چاہتا ہوں جس سے تاریکیاں روشن ہو گئیں اور جس سے دنیا اور آخرت کے کام درست ہو جاتے ہیں۔ اس بات سے پناہ مانگتا ہوں کہ مجھ پر تیرا غصہ ہو یا مجھ سے ناراض ہو۔ تیری ناراضگی کا اس وقت تک دور کرنا ضروری ہے جب تک تو راضی نہ ہو۔ تیرے سوا کوئی طاقت ہے نہ قوت۔ یہ دعا آپ کی اسلامیات کی کتاب صفحہ نمبر 50 پر دی گئی ہے۔ تو آپ نے اس باغ میں بیٹھ کر انگور کی بیل کے سائے میں یہ دعا کی۔ عتبہ اور شیبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ترس آیا اور باغ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے انگور منگوائے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بسم اللہ پڑھ کر کھانے شروع کیے تو عداس نامی شخص نے کہا، یہ یہاں کی زبان نہیں ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا دین پوچھا تو اس نے کہا، میں عیسائی ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، حضرت یونس بھی نبی تھے، میں بھی نبی ہوں۔ اس پر عداس اسلام لے آیا۔ تو کیا تھا، جب طائف میں آپ نے دعوت اسلام قبول کی تو وہاں پر طائف میں مختلف قسم کے قبائل کے لوگ رہتے تھے، مختلف قبائل کے لوگ تھے، مختلف قبیلے تھے۔ تو ان قبیلوں میں سے ایک قبیلے کا نام تھا قبیلہ ثقیف۔ قبیلے کا نام کیا تھا؟ قبیلہ ثقیف۔ اس قبیلے کے 3 سردار تھے جن کا نام تھا ابجلیل، مسعود اور حبیب، اور یہ تینوں آپس میں بھائی تھے۔ لیکن آپ نے جب ان کو اسلام کی دعوت دی تو ان تینوں بھائیوں نے آپ کی دعوت کو قبول نہیں کیا اور بد اخلاقی سے پیش آئے۔ بد اخلاقی کا مطلب ہے برے طریقے سے پیش آئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے طائف میں جب پہنچے تو وہاں 10 دن آپ وہاں پر قیام فرمایا، مطلب کہ آپ وہاں پر 10 دن رہے اور اسلام کی دعوت مسلسل مختلف قبیلوں کو دیتے رہے، لیکن کسی بھی سردار نے آپ کی دعوت کو قبول نہ کیا۔ وہاں کے لوگوں نے آپ کے ساتھ بہت برا سلوک کیا، پتھر مارے، گالیاں دیں۔ ان کے سلوک کی وجہ سے آپ اور حضرت زید رضی اللہ عنہ دونوں زخمی ہو گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس صورتحال کے بعد ایک باغ میں پناہ لی جو طائف سے 5 میل پر تھا، 5 میل کے فاصلے پر تھا۔ اس باغ کے جو مالک تھے ان کا نام عتبہ اور شیبہ تھا، وہ دونوں بھی آپس میں بھائی تھے، وہ اس باغ کے مالک تھے۔ آپ کی اس حالت پر ان کو ترس آ گیا تو انہوں نے آپ کو وہاں پر باغ میں پناہ دی، لیکن وہاں پر جب ان کو آپ کی حالت پر رحم آیا تو آپ نے انگور کی بیل کے نیچے بیل کے سائے میں بیٹھ کر دعا کی، جو کہ ابھی میں نے آپ کو بتائی بھی ہے۔ تو عتبہ اور شیبہ کو جب آپ پر ترس آیا، آپ کی حالت اتنی زیادہ خراب تھی تو آپ کے لیے انہوں نے باغ سے انگور منگوائے۔ ان کا عتبہ اور شیبہ کا ایک غلام تھا جس کا نام تھا عداس۔ وہ عداس غلام جو ہے وہ جب انگور لے کر آیا تو آپ نے بسم اللہ پڑھ کر انگور کھانے شروع کیے تو عداس نے کہا، یہ تو یہاں کی زبان نہیں ہے، کیونکہ ان کی زبان تو اور تھی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بسم اللہ پڑھی تو اس کو یہ لگا کہ یہ تو یہاں کی زبان نہیں ہے، یہ اس علاقے کے لوگ نہیں ہیں۔ تو نبی کریم نے اس عداس سے پوچھا کہ تم کہاں کے رہنے والے ہو، تمہارا دین کیا ہے؟ تو عداس نے کہا کہ وہ عیسائی ہے۔ وہ کون ہے؟ وہ عیسائی ہے اور نینوا کا رہنے والا ہے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ تم یونس کی بستی کے رہنے والے ہو؟ تو عداس نے کہا، آپ یونس کو کیسے جانتے ہیں؟ اس پر آپ نے فرمایا، وہ نبی تھے اور میں بھی نبی ہوں۔ اس پر عداس نے آپ کے سر، ہاتھ اور پاؤں کو بوسہ دیا اور اسلام قبول کر لیا۔ امید ہے کہ آپ کو یہاں تک سبق سمجھ آ گیا ہوگا۔ آپ نے اس کو غور سے دوبارہ سے دہرانا ہے، اور انشاءاللہ دوسری لیکچر میں آپ کو سفر طائف کے بارے میں مزید بتاؤں گی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیسے وہاں کے لوگوں کی انہوں نے ان کے ساتھ سلوک کیا، نبی کریم نے کیسے ان کو برداشت کیا۔ اللہ حافظ۔